मुहद्दिसीन की इस्तिलाह की किताब को कहते हैं जो मंदरजा ज़ैद 8 किस्म की अहादीस पर मुश्तमिल हो। हाँ ठीक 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 ठीक, बेहतर बेहतर, ahsan बारकल्लाह फीक। जो 8 किस्म की हदीस है जिसका किताब के अंदर जमा हो उसको जामे कहते हैं। ठीक है। और मुस्नद, मुस्नद हाँ जल्दी मरफू हदीस है जिसकी सनद मुत्तसिल हो, हाँ हदीस कौली हो या फ़इली हो या तक़रीरी हो। माशाअल्लाह बारकल्लाह फीक। इसका मतलब ये हो कि मरफू और मुस्नद में फ़र्क है, मुस्नद और मरफू में फ़र्क है कि नहीं है? तुम्हारा तो जवाब में जवाब है जी, तुमने तो कह ही दिया। थोड़ा ध्यान दे दो, समझ में आ जाएगा। नहीं है, फर्क नहीं है। तुम तो फ़र्क बता दिया और कहते फ़र्क नहीं है। मुस्नद और मरफू में फ़र्क है या नहीं है? थोड़ा ध्यान दो, समझ में आ जाएगा। चलिए कोई बात नहीं। अच्छा, और किसी को तो मालूम होगा। देखो जी, फ़र्क उसके अंदर यह है कि मरफू मुस्नद कहते हैं मरफू मुत्तसिल सनद को, यानी अल्लाह के रसूल तक हदीस पहुँचे, साथ साथ सनद के अंदर कोई इनक़ता ना हो, यह है मुस्नद। और मरफू जो अल्लाह के रसूल की तरफ इंतसाब हो, उसका मुत्तसिल होना ना होना, मुनक़ते होना, दोनों बात हो सकती है। हो सकता है सनद के अंदर इनक़ता हो लेकिन उसको पहुँचा दिया गया अल्लाह के रसूल तक, मरफू तो हो गई लेकिन वो मुस्नद नहीं है। बात समझ में आ गई? अच्छा, आखिरी सवाल। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ये हदीस की किताब लिखा है ना? हदीस की लिखा है या तफसीर की? हदीस की। तो फिर ये आयतें क्यों ले आते हैं? दलील के तौर पर। किस चीज़ की दलील लेंगे? तो हदीस सरा करना है उन्हें। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। सवाल फिर दोबारा बताइए। हाँ, सवाल दोहरा दो। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह जब हदीस की किताब लिख रहे हैं, जैसे कि सुनन अबी दाऊद अभी हम लोग पढ़ा, तिरमिज़ी से पढ़ा, तो वहाँ किसी भी बाब में आयात से दलील नहीं ले रहे हैं बल्कि हदीस की शरह कर रहे हैं। लेकिन यह है कि इमाम बुखारी जब भी अबवाब जिक्र कर रहे हैं और उस मुनासबत से अगर कोई कुरान की आयत मिले तो वहाँ जिक्र कर देते हैं। ऐसा क्यों? उनको तो तफसीर नहीं करनी है, उनको तो हदीस लिखनी थी। नहीं, देखो जी, बात यह है, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह जो हदीस को जमा किए हैं उसमें अहम 2 गर्ज है। क्या का 2 अहम गर्ज है? जमुल अहादीस सहीहा अल्लती इत्तफका अलैहा अल मुहद्दिसून मिन क़ब्लु अविल मुआसिरून लहू, माने उन हदीसों को जमा करना जिस पर मुहद्दिसीन उनसे पहले मुत्तफिक थे या उनके मुआसिर मुत्तफिक थे। 1 नंबर गर्ज। और दूसरा इस्तिंबातुल मसाइल फ़िक़हिया व निकातुल हिकमिया। तो मसाइल का इस्तिंबात जब करना है तो ज़ाहिर बात है कि मसाइल के इस्तिंबात में मस्दर कौन है? कुरान करीम, हदीस। इसलिए वहाँ जब आयत मिल जाए मसले में तो पहले आयत का जिक्र करते हैं। ये बात ध्यान में रखना। 2 गर्ज है यहाँ, एक तो सही हदीसों का जमा और दूसरा मसाइल का इस्तिंबात। तो मसाइल के इस्तिंबात में वहाँ कुरान एक बड़ी दलील है ना, इसलिए वहाँ उस आयतों को जिक्र करते हैं। चलिए ठीक है, बहुत अच्छा, बेहतर, माशाअल्लाह। हामिद मुसलन अम्माबाद। तो यहाँ बाब है, बाब कौली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़उल मवाज़ीन अल क़िस्त लियौमिल क़ियामा व अन्न आमाल बनी आदमा व क़ौलहुम यूज़नो। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह किताबुत तौहीद में सबसे आखिरी किताब इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने किताबुत तौहीद जिक्र किया। और सबसे पहली किताब क्या जिक्र किया है ये पता है? किताबो बदुल वही। क्यों ऐसा किया? इसलिए कि तौहीद का इस्बात ये सबसे ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अंबिया को तौहीद के इस्बात के लिए मबूस फरमाया है। लिहाजा इब्तिदाए तौहीद ये वही से होती है, इसलिए सबसे पहले किताबुल वही। और आखिर में जो है तौहीद, चूँकि गायत और इंतहा तौहीद ही है, इसलिए उन्होंने आखिर में किताबुत तौहीद का जिक्र किया। और इस आखिरी
کتاب کے اندر آخری حدیث میزان کے حدیث کو لے آیا، چونکہ اور سب سے پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات، دونوں کے اندر مناسبت امام بخاری کی یہ ہے کہ میزان میں، ترازو میں وہی اعمال سب سے زیادہ بھاری ہوں گے جو ماکانہ بالنیہ الخالصہ، خالص نیت سے جو کام کیا جائے، عمل کیا جائے، وہ عمل میں بھاری ہوتے ہیں۔ اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے سب سے پہلے کتاب النیہ کو لے آیا حدیث کی، اور آخر میں جو ہے یہ حدیث لے آیا جو میزان کی حدیث ہے۔ یہ تو مناسبت تھی حدیث ذکر کرنے کی۔ امام بخاری رحمہ اللہ یہ باب قائم کیا، باب قول اللہ تعالی۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان، نضع الموازین القسط لیوم القیامہ فلا تظلم نفس شیئا وإن كان مثقال حبۃ من خردل اتینا بها وکفی بنا حاسبین۔ اس آیت مبارکہ کو امام بخاری رحمہ اللہ نے خود ایک باب بنا دیا، گویا کہ اس سے بتانا چاہتے ہیں کہ اس باب میں نضع الموازین القسط، اس آیات کا معنی اور مفہوم اور بندوں کے اقوال و اعمال جو قیامت کے دن تولے جائیں گے اس کا بیان ہوگا اس باب کے اندر۔ اللہ رب العزت کا فرمان وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ، نضع کے معنی کیا ہے؟ ہم قائم کریں گے۔ موازین، یہ موازین جمع میزان، میزان کا معنی ترازو، ہم ترازو قائم کریں گے، اور اس موازن کی صفت ہے القسط۔ یہ قسط، یہ صفت ہے موازین کی، جس کی قسط کے معنی العدل، معنی انصاف کے ترازو یا انصاف والے ترازو قائم کریں گے۔ لے یوم القیامہ، یہ لام بمعنی فی، یا لام توقید بھی کچھ علماء کرام نے کہا ہے، تو یہاں فی یوم القیامہ، قیامت کے دن اللہ رب العزت فرماتے کہ ہم انصاف کے ترازو قائم کریں گے۔ تو انصاف کے ترازو قائم کرنے کا مقصد کیا ہوگا؟ امام بخاری وضاحت کر رہے ہیں وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلُهُمْ يُوزَنُ، ترازو جب قائم ہوں گے تو اس میں وزن کرنے کے لیے ہوتا ہے، وہ تو اس میں وزن کس چیز کو کیا جائے گا؟ وہاں قیامت کے دن یہ دھان، یہ چاول، یہ مکئی، باجرہ کا تو مسئلہ نہیں ہوگا، لہذا وہاں تولے جائیں گے۔ تولے کون چیز جائیں گے؟ بندوں کے اعمال تولے جائیں گے، وہ چاہے قولی ہو چاہے فعلی ہو، زبان سے اپنے اچھی بات کہی ہے یا بری بات کہی ہے وہ بھی تولے جائیں گے، اور اگر ہاتھ، پیر، ناک، کان، آنکھ سے آپ نے کوئی عمل کیا ہے تو اسے بھی تولے جائیں گے۔ تو وہ میزان جو قائم کیا جائے گا تو اس میں تولنے والی چیز کیا ہوگی؟ امام بخاری نے صراحت کی کہ وہ ہوں گے اعمال بنی آدم وقولہم یوزن۔ یہ میزان برحق ہے، اور یہ میزان، یہ ترازو کے سلسلے میں اللہ رب العزت سورہ انبیاء کے 47 نمبر آیات کے اندر فرماتے ہیں فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، کسی بھی نفس کو کسی طرح کی ان پر ظلم نہیں ہوگا۔ کیا مطلب ظلم نہیں ہوگا؟ کہ آپ نے کوئی نیکی کی ہو تو اللہ اسے چھوڑ دیا، ناپا نہیں، یا کوئی گناہ آپ نے کیا تو اس گناہ کو بڑھا دیا اللہ رب العزت نے، ایسا بھی نہیں۔ اور نفس، چاہے وہ نفس مسلمہ ہو چاہے نفس کافرہ ہو، تمام کا حساب و کتاب ہوگا، لیکن کون لوگ اس سے مستثنیٰ ہوں گے؟ اس سلسلے میں علماء کرام نے کہا کہ 3 طرح کے لوگ یا 4 طرح کے لوگ جو ہے اس سے مستثنیٰ ہوں گے۔ جیسے فرشتے ہیں تو فرشتے کے اعمال کو ناپا نہیں جائے گا، انبیاء کرام ہیں ان کا اعمال کو تولا نہیں جائے گا۔ اس طرح مومنوں کو وہ جماعت ہے جس کو اللہ رب العزت بلا حساب و کتاب ان کو جنت نصیب کریں گے۔ علماء کرام نے یہ بھی کہا ہے کہ کافر تو جہنمی ہیں ہی، لیکن وہ کافر جس کے کوئی بڑا گناہ نہیں سوائے کفر کے، یا کوئی نیکی کا کام نہیں ہے، تو اس کا حشر نشر جہنم ہوگا، اس کا بھی کوئی حساب اور تول نہیں ہوگا، وزن نہیں ہوگا۔ تو اس طرح کے لوگوں کے استثناء کے ساتھ تمام لوگوں کے اعمال کو تولا جائے گا، چاہے وہ مسلم ہو چاہے وہ کافر ہو۔
اللہ فرمایا وَإِن كَانَ مِثْلَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ مِّنْ أَتَيْنَا بِهَا، اگر وہ تمہارا اعمال، ایک انسان کا اعمال مثقال حبہ، مثقال علی وزن مقدار، مثقال مقدار لفظاً و معنن، یعنی بالکل ایک حبہ، حبۃ من خردل، خردل کہتے ہیں جیسے ہمارے یہاں سرسوں ہے، تو سرسوں کے دانے کے برابر بھی آپ کی اگر نیکی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے بھی کھوج کے لیے آئے گا۔ حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کی وصیت میں کہا تھا، قرآن کے اندر مذکور ہے سورہ لقمان کے اندر، کہ بیٹا اگر تم نے نیکی کہیں میدان میں، چٹیل میدان میں بھی اگر تمہاری ایک چھوٹی نیکی ہو، آسمان میں ہو یا زمین ہو، بیابان میں، جنگل میں بھی ہو، تو اللہ رب العزت اسے حاضر کرے گا اور تولے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ وہ لطیف الخبیر، اللہ تعالیٰ بڑے بارک بھی اور تمام چیزوں کے خبر رکھتے ہیں۔ وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ، اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم انہیں لوگوں کے لیے، حساب کرنے والے کے لیے بہت بہت کافی ہیں۔ تو یہاں آپ فرما رہے تھے کہ اَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ قَوْلُهُمْ يُوزَنُ۔ دیکھو ایک بات جی، موازین کی صفت ہم نے بتایا القسط کو، تو قسط جبکہ یہ مذکر ہے، مفرد ہے، اور موازین ہم نے کہا کہ جمع میزان، یہ میزان کی جمع ہے، تو صفت اور موصوف کے اندر مطابقت ہونی چاہیے، لیکن یہاں کا مطابقت تو بظاہر ہے ہی نہیں۔ مطابقت ہے اس لیے کہ یہ مصدر ہے، مصدر، اور مصدر اس میں مذکر، مؤنث، مفرد، مثنی، مجموع سب برابر ہوتا ہے، تمام کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہاں بحذف المضاف ضبط القسط، انصاف والے ترازو قائم کریں گے۔ امام بخاری رحمہ اللہ آگے لائن میں کہتے ہیں کہ قال مجاہد القسطاس والعدل بالرومیہ، کہنا یہ چاہتے امام بخاری کا طرز ہے کہ جب کوئی آیات پیش کرتے ہوں کسی باب کے اندر، اور اس مناسبت سے اگر کوئی وہ ہم معنی اگر آیات ہو تو اس کو بھی طرف بھی اشارہ کر دیتے ہیں اور اس کی بھی تشریح کر دیتے ہیں، ان کے الفاظ کی تشریح کر دیتے ہیں۔ چونکہ ہم معنی آیات قرآن کریم کے اندر موجود ہے، وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ، تو یہاں قسطاس کو جو مجاہد مفسر ہیں ان کا قول نقل کر کے کہتے ہیں کہ قسطاس یا قسطاس جو رومی زبان کے اندر آتا ہے، جس کے معنی ہے انصاف کے، عدل کے معنی میں آتا ہے، تو رومی یعنی لاطینی زبان، تو اس میں چونکہ لفظ قسطاس آیا ہوا ہے جس کے معنی عدل کے ہیں، اس لیے کہا کہ وَقَالَ الْقِسْطُ مَصْدَرُ الْمُقْسِطِ۔ یہاں امام بخاری اسی سوال کا جواب دینا چاہتے ہیں جو میں نے اس سے پہلے کہا کہ موازین کی صفت اور جو قسط آیا ہوا ہے۔ دیکھو قسط گرچہ یہ زوائد سے خالی ہیں، لیکن یہ اصل میں اس کا فعل اقسطا ہے، قسطا نہیں، چونکہ جب قسطا کہو قسطا یقسط باب ضربہ سے اس کے معنی ظلمہ، ظلم کرنے کے معنی ہوگا، اور جب اس کو آپ مزید میں لے کے چلے جائیں گے ثلاث مزید میں، یعنی اقسطا یقسط اکرم یکرم کو وزن پر، تو اس کے معنی سلب ماخذ ہو جائے گا، الٹا معنی دے گا، مطلب انصاف کے معنی میں ہوگا۔ تو یہاں امام بخاری اس عبارت سے اشارہ کرنا چاہتے ہیں جو یہاں قسط آیا ہوا ہے وہ قسطا سے نہیں بلکہ اقساط سے آیا ہوا ہے، مقسط سے آیا ہوا ہے، جس طرح سے حدیث پاک کے اندر وارد ہے کہ ینزل فیکم عیسی حکما مقسطا، تمہارے اندر حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا حاکم، عادل حاکم کی حیثیت سے۔ اسی طرح قرآن کریم کے اندر وارد ہے ان اللہ یحب المقسطین، اللہ رب انصاف پسند لوگوں سے محبت کرتا ہے، اس نے کہا هو العادل واما القاسط فهو الجائر، یعنی قسطا سے جاؤ گے تو اسم فاعل کا صیغہ ہوگا قاسط، قاسم معنی ظالم، اور اقسطا سے جاؤ گے تو اس کا اسم فاعل مقسط جس کے معنی منصف، عادل۔ دیکھو اس آیات کے اندر امام بخاری رحمہ اللہ نے جو ایک اہم موضوع کی طرف اشارہ کیا ہے جو اعتقادی مسئلہ ہے، اثبات المیزان یوم القیامہ، قیامت کے دن اللہ رب العزت بندوں کے اعمال تولنے کے لیے میزان قائم کریں گے۔ آیا یہ میزان، یہ ترازو
हकीकी होगा या मजाज। तमाम अहले सुन्ना वल जमा, कुछ लोगों ने कहा कि जमहूर की बात नहीं, बल्कि तमाम अहले सुन्ना वल जमा इस बात पर मुत्तफक हैं कि कुरान और हदीस की रोशनी में क़यामत के दिन बंदों के आमाल तोलने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मीज़ान तराजू कायम करेगा। सवाल यह है कि एक तराजू होगा या कई तराजू होंगे। कुछ लोगों ने चूंकि मवाज़ीन का लफ्ज़ जमा आया हुआ है, इसलिए उन्होंने कहा है कि नहीं, हर इंसान के लिए अलग अलग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तराजू कायम करेगा। हर शख्स के लिए ज़ैद के लिए अलग, बकर के अलग, अम्र के लिए अलग, मर्द के लिए अलग, औरत के लिए अलग। और कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, आमाल के एतबार से नमाज के लिए एक तराजू होगा, रोज़ा के लिए एक तराजू होगा, हज के लिए एक तराजू होगा, विभिन्न मुख्तलिफ आमाल के लिए मुख्तलिफ तराजुए होंगे। तीसरे ग्रुप कहते हैं जिनकी अक्सरियत है कि नहीं, मीज़ान एक ही होगा। ये हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह फतहुल बारी के अंदर लिखते हैं कि वल्लज़ी यतरज्जह इंदी, मेरे पास जो राजिह मसलक ये है कि अल्लाह ताला एक ही मीज़ान को कायम करेगा और बारी बारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम बंदों के अमाल को तोलेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला कितने इंसान कब दुनिया पैदा हुई और कब जो है ये फना होगी, सारे लोगों को एक ही मीज़ान में? तो अल्लाह ताला के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। ये तराजू के हयात और कैफियत क्या होगी, इस सिलसिले में अहादीस के रोशनी में पता चलता है कि बिल्कुल जिस तरह से हम लोग यहाँ तराजू देखते हैं नापने का, कि उसके दो पल्ले होते हैं, ऊपर से एक लिसान होती हैं जो बताता है कि दायां झोंका या बायां झोंका इस शक्ल की होगी। लेकिन ये तो सिर्फ तमसीली है। हकीकत क्या होगी? चूंकि क़यामत के जो भी आमाल है, फला तुकासो बिअहवाल दुनिया, दुनियावी हालातों से उसका कयास नहीं किया जा सकता है। इसलिए नहीं की जा सकती है, एक अदना मिसाल आपको दे दूं कि हदीस, सही हदीस के अंदर वारिद है कि क़यामत का एक दिन दुनिया के 50,000 साल के बराबर एक दिन होगा। तो बताइए, दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान आज तक पैदा हुए हैं ना पैदा होंगे जिनकी उम्र 50,000 साल हो। इसलिए क़यामत के अहवाल का कयास दुनिया पर नहीं किया जा सकता। लेकिन एक तमसीली है कि जिसके दो पल्ले होंगे, कितना बड़ा पल्ला होगा। उस सिलसिले में हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मरफ़ून रिवायत है, अन्ना कुल्ला किफ़्फ़तिन तिबाक़िल समावाति वल अर्द तरज्जहु बिमिस्क़ालिल हब्बति मिनल खरदल। बात गहराई से सुनिए सारे लोग कि तराजू का एक पल्ला इतना बड़ा होगा कि सातों आसमान और सातों ज़मीन, और इस सातों आसमान और ज़मीन के अंदर जितने भी मखलूक हैं, अगर एक पल्ला में अगर रख दिया जाए ला वसियतहु, तो सारे को एक पल्ला समेट लेगा। इतना बड़ा पल्ला होगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये कारकर्दगी देखिए आप, कि अगर एक राई के बराबर, एक सरसों के बराबर दाना भी अगर एक तरफ आपकी नेकी का अगर हो, तो उसी से पल्ला झुक जाएगा। ऐसा कोई आपने मीज़ान देखा है, तराजू देखा है कि एक दाना, वो भी सरसों का दाना, एक क्विंटल आप अगर नोहा नापने जा रहे हैं तो उससे नाप में 50 ग्राम